إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. حضرات محترم، پچھلی آیت میں ہم یہ بات پڑھ کے آئے ہیں کہ جو لوگ فرقہ پرستی میں مبتلا ہوتے ہیں یا فرقہ پرستی میں مبتلا کرتے ہیں ان کے متعلق اللہ نے فرمایا وہ ٹیڑھے دل والے ہیں کہ فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ، وہ لوگ جن کے دلوں میں ٹیڑھا پن ہے، وہ جو ہے فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ، وہ جو ہے متشابہات کے پیچھے اس لیے لگتے ہیں کہ فتنہ پڑے، لوگ متفرق ہو جائیں، فرقوں میں بٹ جائیں. تو اللہ رب العزت اپنے بندوں کو حکم دے رہے ہیں تم مجھ سے یہ التجا کرتے رہا کرو. یہ کیوں التجا کرنی ہے؟ اس لیے کہ دل جو ہے یہ عمومی طور پہ انسان کے قابو میں نہیں رہتا. آپ اپنی زندگی میں تجربہ کر کے دیکھ لیں کہ جس دن آپ کوئی نیکی اور بھلائی کے کام اسپیشلی زیادہ کریں گے، اسی دن آپ کے دل کو برائی کی طرف مائل کرنے کی زیادہ کوشش کی جاتی رہے گی. اور یہ شیطان ایک ایسا ہے جو انسان کے پیچھے لگا ہے، ہر وقت اس کے دل میں خیال ڈالتا رہتا ہے. اور اکثر اوقات انسان اس کے خیالوں میں بہک کے اپنے دل کو ٹیڑھا کر کے غلط طرف چلا جاتا ہے. اس لیے اللہ رب العزت نے فرمایا تم مجھ سے دعا کرتے رہا کرو. کیا؟ ربنا لا تزغ قلوبنا، اے اللہ میرے دل کو ٹیڑھا نہ کر دینا. بعد اذ ہدیتنا، ہدایت دینے کے بعد. یہ بھی ممکن ہے، ایک ہوتا ہے انسان ہدایت پہ ہے ہی نہیں اور وہ ہدایت کی دعا کرے، ایک وہ انسان ہے جو ہدایت پہ ہے، وہ صحیح راہ پہ چل رہا ہے، نیکی کر رہا ہے، اسے بھی ایسے حالات میں اللہ سے ڈرنا چاہیے کہ کہیں اس کا دل ٹیڑھا نہ ہو جائے، کہیں وہ غلط سمت نہ چلا جائے. ہمیشہ اللہ سے استقامت کی دعا کرنی چاہیے، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، اے اللہ ہدایت دینے کے بعد میرے دل کو ٹیڑھا نہ کر دینا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابن آدم کا دل اللہ کی دو انگلیوں کے درمیان جیسے چاہتا ہے ویسے پھیر دیتا ہے. اس لیے ہمیں اللہ سے یہ دعا کرنی چاہیے. یہ دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، وہ کیا ہے؟ یا مصرف القلوب صرف قلوبنا علی دینک، اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین کی طرف پھیر لے. یا مثبت القلوب ثبت قلوبنا علی طاعتک، اے دلوں کو جمع دینے والے میرے دل کو اپنی اطاعت اپنی فرما برداری پہ جمع دے. اللہ سے یہ التجا کرنی چاہیے. لیکن آج ایک دعا ہماری زندگی کی اشد ضرورت ہے کہ ہم ایک ایسے وقت میں گزر رہے ہیں، ہر شخص کنفیوژن کا شکار ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہی کہ حق کیا ہے باطل کیا ہے. ہر شخص زبان کی تیزی دکھاتا ہے اور اپنی زبان کی تیزی اور چلاکی کے ساتھ لوگوں کے اندر اپنا اعتماد بحال کرتا ہے، اور پھر جو من میں آتا ہے غلط یا صحیح کہتا چلا جاتا ہے. اور اکثر لوگ ایسے حالات میں بہک جاتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں چھوڑو جی، ہم اس اختلاف میں نہیں پڑتے، جو کسی نے بتایا مان لیا. یہ بات ایسی ہے
جو شیطان نے ہمیں ہمارے دلوں میں ڈالی کہ ہم حق اور باطل کی تمیز کرنے کے بجائے ہتھیار ڈال کے کھڑے ہو گئے کہ جو کوئی کہتا ہے مان لو، چھوڑو اختلافات کو، بلکہ ایک ضرب المثل بنا دی کہ اپنے کو چھوڑو نہ، دوسرے کو چھیڑو نہ. اگر اپنے کو چھوڑنا نہ ہوتا، دوسرے کے متعلق اس کی اصلاح مقصود نہ ہوتی، تو اللہ 1,24,000 نبیوں کو کیوں بھیجتا؟ تو یہ بات بالکل غلط ہے. اگر ایک آدمی بے وقوف انسان اس وقت اٹھ کے شور مچا دے کہ بھائی اس وقت دوپہر ہے، تو اگر ہم کہیں جی چلو جی چھوڑو اس کو اس کے حالات پہ، ہمیں کیا، چلو دوپہر ہی مان لو، تو کون عقل مند ہے اور کون بے وقوف ہے؟ اس نے تو اپنی بے وقوفی میں کہا، یا اس نے جان بوجھ کے ایسا کیا. تو ہم بے وقوف بن کے ایسے وقت کو دوپہر کہہ رہے ہیں جو دوپہر ہرگز نہیں ہے. اسی طرح یہ بات یاد رکھیں، یہ شیطان کا بہت بڑا بہکاوا ہے کہ وہ انسان کے دل میں ڈالا ہے کہ چھوڑو جی اختلاف کو، جو مجھ کہتا ہے وہ اس کی مان لو، یا جو تمہارے من کو اچھی لگتی ہے وہ مان لو. میرے بھائی، اللہ نے ہمارے من کی اچھی دی بات کو دیکھ کے اسے قبول نہیں کرنا. اللہ کے ہاں عمل صرف وہ مقبول ہوگا جو اللہ رب العزت کے حکم کے مطابق ہو اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہو. جو من میں آتا ہے وہ کہتا رہے، یہ دل کے ٹیڑے ہونے کا سبب ہے. اور یاد رکھیں، ہم آج کہہ دیتے ہیں کہ دیکھیں ہم ان پڑھ لوگ ہیں، ہمیں پتا نہیں ہے، جو مولوی صاحب نے بتایا ہم نے مان لیا، ہمارا کیا قصور؟ کل قیامت کے دن اللہ نے بڑی سخت بات فرمائی. سورۃ احزاب کے آخر میں فرمایا یوم تقلب وجوہہم فی النار، اس دن کچھ چہرے ایسے ہوں گے جنہیں پلٹ پلٹ کے جہنم میں داغا جائے گا. آپ نے بار بھی کیا کرتے دیکھا ہے کہ وہ پلٹ پلٹ کے اس گوشت کو پکاتے ہیں، اس طرح پلٹ پلٹ کے چہروں کو داغا جائے گا. یوم تقلب وجوہہم فی النار، اس وقت انسان پھر حسرت اور افسوس سے کہے گا یا لیتنا اطعنا اللہ و اطعنا الرسول، اے کاش میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کر لیتا. پھر وہ اللہ سے التجا کرے گا، وقالوا، اور وہ کہیں گے ربنا انا اطعنا سادتنا وکبراءنا فاضلونا السبیلا، اے اللہ یہ ہمارے مولوی پیر امام ہمارے سردار تھے، انہوں نے جو کہا ہم نے مان لیا، اگر انہوں نے گمراہ کیا تو ہمارا کیا قصور؟ ربنا آتیہم ضعفین من العذاب ولعنہم لعنا کبیرا، اے اللہ انہوں نے ہمیں گمراہ کیا، انہیں دگنا عذاب کر اور ان پہ لعنت ڈال، بہت بڑی لعنت. دوسرے مقام پہ اللہ کہتے ہیں نہ عذاب ان پہ کم کروں گا نہ تم پہ. کیوں؟ اللہ نے شعور دیا ہے، ہر انسان پرکھے حق اور باطل کو. حق اور باطل کسی فرقے کا نام نہیں ہے کہ فلاں فرقہ باطل ہے اور فلاں حق پہ ہے. حق اللہ اور اس کے رسول کے حکم کا نام ہے، اس کے علاوہ سب کچھ باطل. اللہ رب العزت ہمیں حکم دے رہے ہیں کہ دل کے ٹیڑا ہونے سے پہلے پہلے اللہ سے التجا کیا کرو، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، اے اللہ ہمارے دل کو ٹیڑا نہ کر دینا ہدایت دینے کے بعد. وحب لنا من لدنک رحمہ، اے اللہ اسے اپنی رحمت کے ساتھ قائم رکھنا، یعنی ایمان پہ قائم رکھنا. انک انت الوہاب، بے شک تو ہی انہیں قائم رکھنے والا ہے. ربنا، اے رب ہمارے، انک جامع الناس لیوم لا ریب فیہ، تو اپنے بندوں کو ایک دن جمع کرنے والا ہے جس میں کوئی شک نہیں، جس دن ہر انسان اپنے رب کے تو روبرو پیش ہوگا. اور ایک وقت ایسا بھی سخت آئے گا جب ون ٹو ون اللہ کے ساتھ انسان کلام کرے گا اور اللہ اور بندے کے درمیان کوئی ترجمان نہیں ہوگا، اور اللہ بندے سے اس کی زندگی کے متعلق پوچھے گا، بتا میں نے تمہیں زندگی دی کیا کیا؟ اس وقت ہمیں جواب دینا پڑے گا، اس وقت وہی جواب دے پائے گا جس کا دل سیدھا تھا، جو راہ حق پہ تھا،
جو کتاب و سنت کے مطابق زندگی بسر کر رہا تھا, جس کی اپنی خواہش کے مطابق زندگی ہے, وہ ناکام و نامراد ہو جائے گا. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. کہا ان اللہ لا یخلف المیعاد, بے شک تو اپنے وعدوں کی خلاف ورزی نہیں کرتا. اللہ کا وعدہ کیا ہے؟ اللہ یحکم بینکم یوم القیامہ. آج کے ہم کہتے ہیں دیکھیں یہ فیصلہ ہی نہیں ہو رہا, 14 صدیاں بیت گئی, لوگ اختلاف چھوڑتے ہی نہیں ہیں, ہم کس کی مانے کس کی نہ مانے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں اللہ یحکم بینکم یوم القیامہ, اللہ قیامت کے دن تمہارے معاملے میں فیصلے کرے گا. فی ما کانوا فیہ یختلفون, ان باتوں کے بارے میں جن میں تم اختلاف کرتے, اس دن اللہ کا فیصلہ ہوگا. آج مولوی کئی دن مناظرے کے بعد بھی ہار نہیں مانتے, پیچھے نہیں ہٹتے, بڑی بڑی بالکل غلط موقف پہ 8-8, 10-10 دن مہینہ مناظرے کر سکتے ہیں, لیکن اس دن کسی شخص کی چلاکی نہیں چلے گی, اس کی زبان کی تیزی نہیں چلے گی, اس کے زیادہ مریدین کی قوت نہیں چلے گی. اس وقت 1-to-1 اللہ کے سامنے ہوگا, اور کتنی خباثتیں کی, کتنے لوگوں کو گمراہ کیا, کتنے لوگوں کو ہدایت کے رستے کی طرف دعوت دی. اللہ ہر بندے کے درمیان فیصلہ کرے گا. اللہ اس وقت سے پہلے پہلے ہمیں حق کو پہچان کے اس پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی.